آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سے روبرو کے محفل میں ہم آپ کا پرتپاک استقبال پھر دوبارہ سے کرنے جا رہے ہیں. ہم جس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ مجلس عقیدہ اہل سنت والجماعت کی مجلس ہے. ہم اس مجلس میں فضلۃ الشیخ عمران سلفی حفظ اللہ کو دعوت دے رکھی ہے. شیخ ہم آپ کا پرتپاک استقبال کرتے ہیں اپنے اسٹوڈیو میں. ہم آپ کی خدمت میں حسب سابق اس سے پہلے کئی سوالات ہم لے کر خدمت میں حاضر ہوتے رہے, آج بھی ہم ایک اہم سوال لے کر حاضر ہوئے ہیں. شیخ آج کل ہماری سوسائٹی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے الگ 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 طریقے ایجاد کیے جا رہے ہیں. کوئی آدمی محبت کا طریقہ سمجھتا ہے کہ جو ہے انگوٹھے چومنا, کوئی جو ہے نعت پڑھنا, کوئی قوالی پڑھنا, کوئی جلسے جلوس کرنا, کوئی میلاد منانا, یعنی الگ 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 طریقے ایجاد کیے جا رہے ہیں. ہم کنفیوز ہیں کہ بھی کون سی محبت سے جو ہے ہم اللہ کو راضی کر سکتے ہیں. پلیز براہ کرم آپ یہ بتائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تقاضے کیا ہیں. الحمدللہ رب العالمین, الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد, سب سے پہلے تو شیخ محترم اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. واقعی سوال ہمارے معاشرے کی مناسبت سے ہے. دیکھا جائے تو در حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ ایمان کی دلیل اور ایمان کی علامت ہے. اللہ رب العالمین نے تمام اہل ایمان کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ سب سے زیادہ اس کائنات کے اندر اگر کسی سے محبت کرے تو اللہ تعالیٰ سے, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. بڑی معروف و مشہور حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین, کہ تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مؤمن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی اولاد, اپنے ماں باپ اور کائنات کی تمام شخصیات سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت ہونا یہ بندے کے ایمان کی علامت اور دلیل ہے. ایسے ہی عبداللہ بن ہشام ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہے تھے. آپ کا ہاتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کی تمام مخلوقات میں میں سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں اپنے نفس کے بعد, یعنی میں سب سے زیادہ محبت اپنے نفس سے کرتا ہوں, اپنے ذات سے, اس کے بعد آپ سے محبت کرتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے عمر, جب تک آپ پوری مخلوقات میں سب سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کریں اپنے نفس اور اپنی ذات سے بھی زیادہ, تب تک آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول اب میں کائنات کے اندر تمام چیزوں میں حتیٰ کہ اپنی ذات سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الآن یا عمر, اے عمر اب جا کر کے ایمان کی تکمیل ہوئی. یہ حدیث صحیح بخاری کی روایت ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ دین اور ایمان کی بہت بڑی دلیل ہے. اب آپ کی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کیا محبت صرف زبانی دعویٰ ہونا چاہیے یا صرف محبت کے نام پر منمانی شریعت پر عمل کی جائے؟ ہرگز نہیں, بلکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی اگر ہم تلاوت کریں تو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 33 کے اندر کہا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو اللہ تم سے محبت کرے گا. اللہ رب العالمین سے حقیقی محبت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. یعنی آپ کی تابعداری ہی اصل محبت کی علامت ہے. اور اس حدیث کو ہم یاد کریں, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کی راوی ہے, کہتی ہے کہ ایک صحابی کہتے ہیں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب میں آپ کے ساتھ ہوتا ہوں تو آپ کو دیکھتا ہوں بڑی خوشی اور مسرت محسوس ہوتی ہے کہ میں اللہ کے رسول کے ساتھ ہوں. جب میں اپنے گھر جاتا ہوں تو بڑا بے چین ہو جاتا ہوں. گھر سے واپس آپ کی مجلس میں آتا ہوں صرف آپ کے دیدار کے لیے. لیکن ایک معاملہ مجھے بڑا ستاتا ہے. بڑی عجیب و غریب بات کی صحابی رسول نے. کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب میں اپنی موت اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ تو نبیوں میں سب سے اعلیٰ نبی ہیں, آپ کو تو جنت میں بہت اونچا مقام دیا جائے گا, اور میں ایک عام مومن ہوں, اللہ نے مجھے جنت میں جگہ دی انشاءاللہ تو کسی کونے میں جگہ مل جائے گی, میں آپ کا دیدار نہیں کر پاؤں گا. جب میں یہ سوچتا ہوں تو میرے دل میں بڑی قلق ہوتی ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے. دیکھیں یہ محبت کا معیار ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس سوال پر خاموش رہے, حتیٰ کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل فرمائی, مَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ نے کہا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار ہیں وہ قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ ہوں گے, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ, اور یہ بڑے بہترین ساتھی ہیں. تو یہ آیت کریمہ محبت کا تقاضا بتاتی ہے. صحابی کی محبت کا معیار دیکھیے, ہماری محبت کا معیار کیا ہے. آج ہم نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اللہ کے نبی نے جن چیزوں کو حرام کیا اللہ کے حکم سے, ہم اس محبت کے معیار پر اس چیز کو نہیں چھوڑتے ہیں. محبت کا دعویٰ اپنی جگہ, اور آج ہم حرام چیزوں کا استعمال کرتے ہیں. تو ہم اپنے دعوے میں ویسے نہیں ہیں جیسے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم تھے. ان کی محبت کے معیار کو اللہ نے دیکھتے ہوئے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ اگر آپ رسول سے اعلیٰ درجے کی محبت رکھتے ہیں تو آپ بے فکر رہیں, آپ ان کی اطاعت کریں, فرما برداری کریں, انشاءاللہ آپ کو جنت میں اس کے ساتھ جگہ دی جائے گی. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کی اس ذاتی محبت پر اطمینان ظاہر کر خاموش نہیں بیٹھے. جی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس محبت کا کافی قرار نہیں دیا. جی, بلکہ اصل محبت ومن یطع اللہ ورسولہ فاولئک مع اللہ کی اطاعت اور اس کے نبی کی اطاعت. جی بالکل, اگر یہ دو اطاعت ہیں تو یہ محبت ساری کی ساری محبت پر غالب آ جاتی ہے. بالکل بالکل. حالانکہ وہ صحابی نے, جیسا کہ ایک روایت میں نے پڑھا تھا, وہ صحابی نے کہا تھا انک لا حب الی میں ولدی, بالکل رسول آپ کی ذات میرے پاس میرے بچوں سے زیادہ پیاری, انک لا حب الی من اہلی, من اہلی میرے گھر والوں سے زیادہ پیاری. جی بالکل, اور میری ذات سے اور میرے مال سے سب زیادہ پیارے ہیں, یہ کہا تو کہا تھا انہوں نے. بالکل, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے بس کافی اتنا جاؤ بس خاموش رہے. جی بالکل, کہتا رسول اللہ خاموش رہتے اللہ کا رسول, اللہ نے بتا دیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اللہ کی اطاعت نبی کی اطاعت ہوگی تو یہ محبت اصل محبت, اصل محبت ہے. بالکل, اور جنت میں نبیوں سے ملاقات ہو سکتی ماشاءاللہ. جی الحمدللہ, اس آیت کریمہ میں یہ دلیل ہے کہ انسان جنت میں نبیوں سے ملاقات کرے گا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو صحیح حدیث کے الفاظ ہے, المرء مع من احب, آدمی جنت میں اسی کے ساتھ ہوگا جسے وہ محبت کرتا ہے. عمر فاروق رضی اللہ عنہ محبت کرے تو ملاقات ہوگی انشاءاللہ. انشاءاللہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو اس سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. بلال سے محبت ملاقات ہوگی. اللہ اکبر, اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ. نوح علیہ السلام سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ. بالکل بالکل. بارک اللہ شیخنا, بہت ہی اچھے انداز سے آپ نے ہمارے سوال کا اشکال کا جواب دیا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اتباع کرتے ہوئے کرنے کی توفیق فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.